ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं आपको। बजट कॉपियां पार्लियामेंट हाउस पहुंचना शुरू हो चुकी हैं। बजट दस्तावेजात समा को मौसूल। बजट कॉपियां पार्लियामेंट हाउस पहुंचना शुरू हो चुकी हैं। अपडेट करें आपको हम खबर से। बजट कॉपियां पार्लियामेंट हाउस पहुंचना शुरू हो चुकी हैं। बजट दस्तावेजात समा को मौसूल हो चुके हैं। अपडेट करें आपको हम खबर से। बजट कॉपियां पार्लियामेंट हाउस पहुंचना शुरू हो चुकी हैं। आपसे कुछ देर के बाद इजलास भी शुरू हो जाएगा। बजट दस्तावेजात समा को मौसूल हो चुकी हैं। बिल्कुल, और इसी पर बात करते हैं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद शकील अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। शकील साहब, बजट दस्तावेज़ात समा को मौसूल हो गई हैं और ये कॉपियां भी पार्लियामेंट हाउस पहुंचना शुरू हो गई हैं। क्या कुछ है इसमें, बताइए हमारे देखने वालों के लिए। देखिए, नए माली साल का जो बजट है उसकी दस्तावेजात समा ने हासिल कर ली हैं। इस बजट के अंदर जो वफाकी तरक्याती प्रोग्राम है उसकी तमाम तर डिटेल्स शेयर की गई हैं। 1000 अरब रुपए का तरक्याती बजट रखा गया है। इससे पहले 1126 अरब रुपए का ये बजट था, लेकिन इसके अंदर जो इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे हैं उनके लिए सबसे ज्यादा पैसे रखे गए हैं। इसके अलावा जो समाजी तहफ़्फ़ुज़ है उसके लिए फंड्स रखे गए हैं। अरकान पार्लियामेंट के लिए तकरीबन 63 अरब रुपए रखे गए हैं इस बजट के अंदर। और इसके अलावा जो कॉर्पोरेशन हैं उनके लिए भी फंड रखे गए हैं। NHA के लिए 224 अरब रुपए से ज्यादा की अमाउंट रखी गई है, लेकिन हमें ये बताया गया है कि जो नए तरक्याती मंसूबे हैं वो शामिल नहीं किए गए, क्योंकि पुराने जो मंसूबे पहले से चल रहे हैं उनको मुकम्मल किया जाएगा। और वफाकी तरक्याती प्रोग्राम जो है वो डिमांड्स बहुत ज्यादा थी, 4000 अरब रुपए से ज्यादा की डिमांड थी मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज की तरफ से, डिविजन्स की तरफ से, लेकिन माली गुंजाइश ना होने की वजह से, वसाइल ना होने की वजह से इसको 1000 अरब तक महदूद किया गया है। और वफाकी हुकूमत ने सूबों के साथ मुशावरत करके अपना बजट भी कम किया, सूबों का भी 4.7 ट्रिलियन से कम करके 3.6 ट्रिलियन किया गया। तो इस PSTP के अंदर तमाम तर मनसूबों की तफसीलात बताई गई हैं। तकरीबन 30 से जायद मुख्तलिफ वफाकी वजारतें और डिवीजन हैं, उनका बजट इसके अंदर मेंशन किया गया है। इसके अलावा कॉर्पोरेशंस का बजट मेंशन किया गया है। स्पेशल इनिशिएटिव्स हैं जो पहले से चल रहे हैं, आबी वसाइल के मंसूबे हैं, पावर डिवीजन के मंसूबे हैं, और साथ साथ HEC के लिए 40 अरब से ज्यादा रखे गए हैं। और वफाकी जो तालीम और तरबियत है उसके लिए भी पैसे रखे गए हैं। और जो सेहत का शोबा है उसके लिए भी तकरीबन 22 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। और साथ साथ अरकान पार्लियामेंट का जो बजट 70 अरब तजवीज़ किया गया था पहले, उसको कम करके 63 अरब किया गया है। और अरकान पार्लियामेंट के हलकों के मुख्तलिफ जो तरक्याती स्कीमें हैं वो मुकम्मल की जाएंगी। और साथ साथ हमें ये भी बताया गया है कि PSTP जो है उसके अंदर अब IMF की मुशावरत से चूंकि ये टारगेट रखा गया, तो इस साल इसको मुकम्मल करने का हदफ है। तमाम पैसे खर्च किए जाएंगे और अगले माली साल में इसमें मजीद इजाफा किया जाएगा। जी अच्छा, शकील साहब, तनख्वाहों में इजाफे से मुताल्लिक क्या इत्तलात हैं? देखिए, तनख्वाहों में इजाफे के लिए हुकूमत, वफाकी हुकूमत और मुलाजमीन के दरमियान मुज़ाकरात का अमल जारी है। मुलाजमीन कह रहे हैं कि एटलीस्ट उनको 2 एडहाक रिलीफ अलाउंस जो माजी में मिल चुके हैं वो बुनियादी तनख्वाह में जम किए जाएं। फेडरल गवर्नमेंट ये कह रही है कि इतने माली वसाइल नहीं है, हमने PSTP कम किया है, तरक्याती बजट भी कम किया है, और इसलिए हम 10% तक तकरीबन रिलीफ दे सकते हैं। और पेंशन में हमें कब बताया गया है कि तकरीबन 7% रिलीफ देने की तजवीज़ है, लेकिन मुलाजमीन जो है वो ज्यादा मुतालबा कर रहे हैं। तो मैक्सिमम अगर प्राइम मिनिस्टर के सामने जब ऑप्शन रखी जाएंगी, थोड़ी देर बाद वफाकी काबीना का इजलास होगा, उस इजलास के अंदर जो ऑप्शन दी जाएंगी प्राइम मिनिस्टर को, और ये बताया जाएगा कि अगर ज्यादा रिलीफ देना तो उसकी कॉस्ट ज्यादा होगी, तो उस को मद्देनजर रखते हुए प्राइम मिनिस्टर हतमी फैसला करेंगे। लेकिन इनिशियली हमें यही बताया गया है कि कम से कम 10% रिलीफ मिलने का इम्कान है, क्योंकि डबल डिजिट में इन्फ्लेशन भी जा चुका है। मई 2026 के महीने में तकरीबन 12% तक इन्फ्लेशन रेट गया है, लेकिन ऑन एवरेज हुकूमत का क्लेम यह है कि ये 7% है। तो 7% इन्फ्लेशन के हिसाब से 7 से 10% यानी पेंशन और जो तनख्वाहें सरकारी मुलाजमीन उसमें इजाफा किया जा सकता है। लेकिन एहतजाज भी चल रहा है यहाँ पे सेक्रेटेरिएट में, और बहुत सारे मुलाजमीन यहाँ पे जमा हैं। वो मुसलसल डिमांड यही कर रहे हैं कि उनके अलाउंसेस में इजाफा किया जाए, मेडिकल अलाउंस, हाउस रेंट अलाउंस, कन्वेंस अलाउंस, साथ साथ तनख्वाहें मर्ज की जाएं, डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस जो है उसमें इजाफा किया जाए, क्योंकि बाज़ जो वफाकी महकमे ऐसे हैं जिनके जो तनख्वाहें ज्यादा हैं और सेक्रेटरीट के पुराने मुलाजमीन जो हैं डिपार्टमेंट्स उनकी तनख्वाहें कम है, तो तनख्वाहों में तफरीक खत्म होनी चाहिए। अब तमाम तर सूरत हाल को देखते हुए फैसला किया जाएगा, क्योंकि IMF भी जो है उसने ये जरूर कहा है हुकूमत को कि आप मुलाजमीन को रिलीफ दें, लेकिन अल्टरनेट के तौर पर दीगर शोबों से टैक्स भी कलेक्ट किया जाए, यानी रेवेन्यू का इंतजाम भी किया जाए। तो इसीलिए जो टैक्स रेवेन्यू का हदफ ज्यादा है, तो हुकूमत ने अगर किसी सेक्टर को रिलीफ देना है तो IMF ने कहा है कि उसके मुतबादिल इंतजाम भी किए जाएं, उतना ही जो फायदा है वो फिर रेवेन्यू से हासिल किया जाए। 50 अरब रुपए का बताया जा रहा है कि सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ मिल सकता है। इसके अलावा जो प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉइज हैं और उनके लिए ओवरऑल जो सैलरीड क्लास है उनके लिए टैक्सों का जो स्लैब है उसमें रद्दबदल हो सकता है, उनको भी रिलीफ मिल सकता है। लेकिन इस वक्त जो है कैबिनेट मीटिंग जब होगी उसी में फाइनल डिसीजन होंगे। उसके बाद पार्लियामेंट हाउस में कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास होंगे। कौमी असम्बली में बजट प्रेजेंट किया जाएगा स्पेशल कैबिनेट मीटिंग से अप्रूवल के बाद,
اور اس میں اناؤنسمنٹ کی جائیں گی. لیکن ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ اوور آل مختلف سیکٹرز کو ریلیف دینے کی جو ہے تجاویز تیار کی گئی ہیں. خاص طور پر ایسے شعبے جو ڈاکومنٹڈ ہیں, پہلے سے ٹیکس دے رہے ہیں, ان کو کچھ ریلیف مل سکتا ہے, لیکن جو انڈاکومنٹڈ سیکٹر ہیں ان کے اوپر جو ٹیکسز کا بوجھ بڑھ سکتا ہے تاکہ وہ دستاویزی جو معیشت ہے اس کی طرف آئیں. تو اس وقت مختلف پروپوزل ہیں وہ تیار کی گئی ہیں. جو ڈاکومنٹس ہیں بجٹ کے وہ پارلیمنٹ ہاؤس پہنچا دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ وزارت خزانہ, کیو بلاک, پلاننگ ڈویژن, ان تمام محکموں کو ڈاکومنٹس دے دیے گئے ہیں. ایکسکلوسیو ڈاکومنٹ ہمارے پاس بھی موجود ہیں جو اس وقت سما کی اسکرین پر چل رہے ہیں اپنے ناظرین کے لیے, اور اس میں تمام تر تفصیلات شامل کی گئی ہیں جو کہ مختلف ترقیاتی منصوبے ہیں, اور اسپیشلی جو مین اکنامک انڈیکیٹرز جو ٹارگیٹس رکھے گئے ہیں. 4% سے زیادہ جی ڈی پی گروتھ کا ٹارگیٹ ہے, 8.2% آن ایوریج انفلیشن ریٹ کا ٹارگیٹ سیٹ کیا گیا ہے. ٹیکسز میں کتنی کمی کا امکان نظر آ رہا ہے شکیل احمد صاحب؟ دیکھیے ٹیکسز میں کمی کا امکان جو ہے وہ محدود ہے, آپشنز کم ہیں, کیونکہ ٹیکسز میں اضافے کا زیادہ فوکس ہے حکومت کا. کیونکہ پچھلی بار بھی جب ٹیکس ٹارگیٹ رکھا گیا تھا 14,131 ارب روپے, اور وہ میٹ نہیں ہوا ایف بی آر سے, اس میں کمی ہوئی, 2 بار ریوائز کر کے اس کو 13,000 ارب روپے کیا گیا ہے اس سال. تو اگلے سال 15,267 ارب روپے تقریباً رکھنے کی تجویز ہے, پلس اس کے اوپر نان ٹیکس ریونیو بھی ہوگا جس میں لیوی بھی شامل ہوگی. تو یہ سارے ٹیکسز 13,000 کا ٹارگیٹ پورا نہیں ہوا تو شکیل صاحب 15,267 ارب روپے کا کیا ٹارگیٹ پورا ہو پائے گا شکیل صاحب؟ دیکھیے فواد, بالکل ایسا ہی آپ درست کہہ رہے ہیں کہ ان ریئلسٹک ٹارگیٹ جو ہے نا IMF کے پریشر میں آ کر, اس کے دباؤ میں آ کر رکھی ہے گورنمنٹ. ہر سال وہ میٹ نہیں ہوتا, پھر ان سے ویورز لینے پڑتے ہیں. اس سال بھی ایسا ہی ہوا ہے, 2 بار ریوائز کیا گیا, اور پھر بھی ایف بی آر کے حکام کلیم کر رہے تھے کہ جی ہم نے 99% اچیو کر لیا. 99 کا مطلب یہ ہے کہ 13,000 جو 2 دفعہ ریوائز ہوا 13,000 ارب, اس کا 99% اچیو کیا ہے 11 ماہ میں. ایکچوئل جو ٹارگیٹ تھا اس میں 1.1 ٹریلین روپیز کی شارٹ فال ہوا, کمی ہوئی. پچھلے سال بھی ایسا ہی ہوا تھا, 1.1 ٹریلین کا شارٹ فال ہوا تھا. تو 2 سال میں آپ دیکھیں کہ ایف بی آر 2,200 ارب روپے کم ٹیکس اس نے جمع کیا ہے, شارٹ فال ہوا ہے. تو اس بار بھی بڑا ٹارگیٹ ہے. جو آپ کا کوشچن تھا یہ بھی ان ریئلسٹک لگ رہا ہے, اور ابھی سے ایف بی آر کے حکام سے ہماری جو بات ہوئی آف دی ریکارڈ, ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ ٹارگیٹ بڑا ہے, اس کو میٹ کرنا مشکل ہو جائے گا. جس طرح کا دباؤ بڑھ رہا ہے بزنس مینس کی طرف سے, کمیونٹی کی طرف سے, عام عوام کی طرف سے, سیلریڈ کلاس کی طرف سے, کیونکہ ان کے اوپر زیادہ بوجھ ڈالا گیا. وہ سیکٹرز, وہ شعبے, وہ افراد جو پہلے سے رجسٹرڈ ہیں, پہلے سے ٹیکس دے رہے ہیں, انہی کے اوپر بوجھ ڈالا جا رہا ہے. ڈاکومنٹیشن آف اکانومی کا پروسیس سلو ہے, شروع ضرور کیا گیا ہے, مختلف پروگرام شروع کیے گئے, لیکن اس کا ابھی تک رزلٹ اس طرح سامنے نہیں آیا. ان ڈاکومنٹڈ جو سیکٹرز ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لانا بڑا ٹارگیٹ ہوگا. ایک اسکیم اناؤنس کی جا رہی ہے اس بجٹ کے اندر جس کی کچھ چیزیں سامنے آ چکی ہیں. 35 لاکھ سے زیادہ چھوٹے ٹریڈرز ہیں, تاجرز ہیں, اور ان کو ٹیکس نیٹ میں لانے کا پلان ہے. اور 20,000 سالانہ ٹرن اوور یا سیل پر صرف 1% ٹیکس ہوگا. 25,000 روپے بنتا ہے سالانہ, اور ماہانہ آپ دیکھ لیں کہ بہت کم ہوگا. اگر یہ اسکیم کامیاب ہو جاتی ہے تو 50 ارب روپے انیشلی حکومت کا خیال ہے کہ اس کو حاصل ہوں گے. لیکن دوسری طرف جو ٹیئر 1 کے ریٹیلرز ہیں, جو باقی ان ڈاکومنٹڈ اکانومی ہے پاکستان کے اندر, اگر اس کو ڈاکومنٹ نہیں کیا جاتا تو پھر وہی الٹیمیٹلی پرانے ٹیکس پیئرز پہ, ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز کے اوپر بوجھ آ سکتا ہے. تو یہ صورتحال ہے. کافی ٹف ٹارگیٹس ہیں, کافی ٹف کنڈیشنز ہیں IMF کی, اور حکومت جو ہے وہ ایک ایک فیصلہ جو ہے وہ IMF کی مشاورت سے کر رہی ہے. IMF جو کہتا ہے اس کے مطابق حکومت فیصلے کر رہی ہے. رات بھی میٹنگ ہوئی ہے, تو فائنل میٹنگ ہوئی, اس میں بھی IMF کے حکام نے حکومت کو اجازت دی ہے کہ آپ سیلریڈ کلاس کو ریلیف دے دیں, لیکن اس کے علاوہ جو باقی سیکٹرز ہیں جن سے ٹیکس کلیکٹ کرنے کی ضرورت ہے اس پہ بھی فوکس کریں. شکیل احمد صاحب, یہ بھی کہیے گا کہ پچھلے بجٹ کی نسبت اس بجٹ میں کچھ بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں, بہتری کے امکانات تو ہوتے ہیں, گنجائش ہوتی ہے, لیکن حکومت نے دیکھنا یہ ہے کہ ان کے پاس باسکٹ کیا ہے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے, اور وہ ذرا محدود ہے. وجہ یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کو بیرونی قرضوں کے اوپر انحصار کرنا پڑتا ہے. ہر سال پاکستان بڑے پیمانے پر بیرونی قرضے لیتا ہے. یہ جو کلوز ہو رہا ہے سال, اس میں تقریباً 19 ارب ڈالر سے زیادہ کی ایکسٹرنل فائنینسنگ کی ضروریات تھیں, جو کہ پاکستان نے کچھ قرضے لیے, کمرشل قرضے لیے, دوست ممالک سے مدد لی, کچھ ڈپازٹ سعودی عرب نے اضافی دیے, 8 ارب ڈالر سے زیادہ کے سعودی عرب کے ڈپازٹس ہیں, پھر اسی طرح 4 بلین ڈالر کے چائنا کے ہیں, باقی کچھ ممالک کو پاکستان نے پیسہ واپس کیا. اگلے مالی سال ضروریات مزید بڑھ رہی ہیں, تقریباً 123 ارب ڈالر پاکستان کو چاہیے نیکسٹ 5 ایئرز میں. تو ایک ڈبیٹ یہ چل رہی تھی کہ شاید پاکستان جو ہے وہ IMF پروگرام کو اس پر خیر بات کہہ دے. ایک پولیٹیکل قسم کے سلوگنز لگائے جاتے ہیں جی آخری پروگرام ہوگا, لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز ڈفرینٹ ہیں. پاکستان کو ہر سال 20 ارب ڈالر سے زیادہ کی تقریباً مالی ایکسٹرنل ضروریات ہیں, یعنی ڈالرز پاکستان کو چاہیے معیشت کو چلانے کے لیے. تو وہ جب تک ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی, جب تک انویسٹمنٹ نہیں آئے گی, وہ ممکن ہوتا نظر نہیں آ رہا. اور تیسرا یہ ہے کہ ٹیکس نیٹ میں اضافہ کیا جائے, کلیکشن بڑھائی جائے, تاکہ پاکستان کے اندر
ریونیو جنریٹ ہوں اور پھر اس کو ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر، لوگوں کی فلاح، صحت، ایجوکیشن اور مختلف جو پروجیکٹس ہیں ان پہ خرچ کیا جائے. لیکن لگتا یوں ہے کہ پاکستان IMF کے چنگل سے نہیں نکل پائے گا اور آنے والے برسوں میں بھی ہمیں نیا پروگرام سائن کرنا پڑے گا. ابھی یہ 25واں پروگرام چل رہا ہے تو یہ سلسلہ شاید جاری رہے انلیس کہ آپ کی ایکسپورٹس بڑھیں، آپ کی انویسٹمنٹ بڑھے، آپ کے اپنے اندر وسائل اضافی پیدا ہوں، بزنس گرو کرے. کیونکہ جو گروتھ ہے GDP گروتھ، معاشی ترقی کی جو رفتار ہے وہ صرف 3.7% اس سال، 4.2% کا ٹارگیٹ تھا. تو دیکھیں ٹارگیٹ بھی اچیو نہیں ہوا، اگلے سال بھی 4 یا 4.1% کا ہدف رکھا گیا. تو ہم اسٹیبلائزیشن کے فیز میں ٹھیک ہے شکیل صاحب، بڑی تفصیلاً آپ نے ہمیں آگاہ کیا اس ایکسکلوسیو خبر سے متعلق. بہت بہت شکریہ آپ کا.